وہ کہ عشق ضائع ہو رہے تھے دیکھ کر روتا نہ تھا عشق ضائع ہو رہے تھے دیکھ کر روتا نہ تھا جس جگہ بنتا تھا رونا میں ادھر روتا نہ تھا عشق ضائع ہو رہے تھے دیکھ کر روتا نہ تھا جس جگہ بنتا تھا رونا میں ادھر روتا نہ تھا صرف تیری چپ نے میرے گال گیلے کر دیے میں تو وہ ہوں جو کسی کی موت پر روتا نہ تھا صرف تیری چپ نے میرے گال گیلے کر دیے میں تو وہ ہوں جو کسی کی موت پر روتا نہ تھا مجھ پہ کتنے سانحے گزرے پر ان آنکھوں کو کیا میرا دکھ یہ ہے کہ میرا ہم سفر روتا نہ تھا مجھ پہ کتنے سانحے گزرے پر ان آنکھوں کو کیا میرا دکھ یہ ہے کہ میرا ہم سفر روتا نہ تھا میں نے اس کے وصل میں بھی ہجر کاٹا ہے کہیں وہ میرے کاندھے پہ رکھ لیتا تھا سر روتا نہ تھا میں نے اس کے وصل میں بھی ہجر کاٹا ہے کہیں وہ میرے کاندھے پہ رکھ لیتا تھا سر روتا نہ تھا پیار تو پہلے بھی اس سے تھا مگر اتنا نہیں تب میں اس کو چھو تو لیتا تھا مگر روتا نہ تھا پیار تو پہلے بھی اس سے تھا مگر اتنا اتنا نہیں تب میں اس کو چھو تو لیتا تھا مگر روتا نہ تھا گریا و زاری کو بھی ایک خاص موسم چاہیے گریا و زاری کو بھی ایک خاص موسم چاہیے میری آنکھیں دیکھ لو میں وقت پر روتا نہ تھا میری آنکھیں دیکھ لو میں وقت پر روتا نہ تھا میں تو وہ ہوں جو صرف تیری چپ نے میرے گال گیلے کر دیے میں تو وہ ہوں جو کسی کی موت پر روشن ہوا بھی سنا دے کیا خبر اس روشنی میں اور کیا روشن ہوا جب وہ ان ہاتھوں سے پہلی مرتبہ روشن ہوا کیا خبر اس روشنی میں اور کیا روشن ہوا جب وہ ان ہاتھوں سے پہلی مرتبہ روشن ہوا وہ میرے سینے سے لگ کر جس کو روئی کون تھا کس کے بجھنے پر میں آج اس کی جگہ روشن ہوا میرے سینے سے لگ کر جس کو روئی کون تھا کس کے بجھنے پر میں آج اس کی جگہ روشن ہوا ویسے میں ان راستوں اور تاکچوں کا تھا نہیں پھر بھی تو نے جس جگہ پر رکھ دیا روشن ہوا ویسے میں ان راستوں اور تاکچوں کا تھا نہیں پھر بھی تو نے جس جگہ پر رکھ دیا روشن ہوا میرے جانے پر سبھی روئے بہت روئے مگر ایک دیا میری توقع سے سوا میرے جانے پر سبھی روئے بہت روئے مگر ایک دیا میری توقع سے سوا روشن ہوا تیرے اپنے تیری کرنوں کو ترستے ہیں یہاں میرے اپنے تیری کرنوں کو ترستے ہیں یہاں تو یہ کن گلیوں میں کن لوگوں میں جا روشن میں نے پوچھا تھا تیرے اپنے تیری کرنوں کو ترستے ہیں یہاں تو یہ کن گلیوں میں کن لوگوں میں جا روشن میں نے پوچھا تھا کہ مجھ ایسا بھی کوئی اور ہے میں نے پوچھا تھا مجھ ایسا بھی کوئی اور ہے دور جنگل میں کہیں ایک مقبرہ روشن ہوا ویسے نہیں کوئی اور دور جنگل میں کہیں ایک مقبرہ روشن ہوا کیا خبر اس روشنی میں اور کیا روشن ہوا جب وہ ان ہاتھوں سے پہلی مرتبہ روشن ایک غزل ہے کہ پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے اسی جگہ پر جہاں کئی راستے ملیں گے پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے اسی جگہ پر جہاں کئی راستے ملیں گے اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہمیں سے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے تجھے یہ سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہیں تجھے یہ سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہیں تجھے ہمیشہ یہ سب اشارے کھلے ملے ملے بہت اچھے یہ سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہیں تجھے ہمیشہ یہ سب اشارے کھلے ملے بہت اچھے بدن اور نصیب دونوں سنوارنے ہیں واہ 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 کیا مصرع اور نصیب دونوں سنوارنے ہیں ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر گلے واہ واہ واہ
سبحان اللہ سبحان اللہ موید شاہد ہے واہ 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 میں بدن اور نصیب دونوں سوارنے ہیں واہ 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 ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر گلے ملے ہیں نہ جانے کب اس کی آنکھیں چھلکیں گی میرے غم میں نہ جانے کس دن مجھے یہ برتن بھرے ملیں کیا کہنے واہ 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 نہ جانے کس دن مجھے یہ برتن بھرے ملیں گے تو جس طرح چوم کر ہمیں دیکھتا ہے حافی ہم ایک دن تیرے بازوؤں میں مرے ملیں گے اس طرح چوم کر ہمیں دلتا ہے ہم ایک دن تیرے بازوؤں میں مرے ملیں گے ویڈیو دیکھنے کا شکریہ نیچے کمنٹس باکس میں اپنی رائے اور مشورہ دیں اور ہمیں فالو کریں فیس بک انسٹاگرام اور ٹویٹر پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ ادبنامہ.com بہت بہت شکریہ